नबद आजमाना हो। साथ ही रहेगा मलिक साहब, नदीम मलिक साहब मुझे ज्वाइन कर चुके सीनियर एंकर पर्सन है। मलिक साहब बेहद शुक्रिया वक्त देने के लिए। कहिएगा, अमेरिका और ईरान के दरमियान मुज़ाकरात का दूसरा राउंड कल इस्लामाबाद में होने जा रहा है। इस्लामाबाद फिर से एक दफा दुनिया के लिए मरकज़ निगाह बन चुका है और ईरान के हवाले से भी यही बात है कि ईरानी वफ्द भी पहुंचेगा, तो क्या कहेंगे आप? इंशाल्लाह उम्मीद तो यही है जी, ये बातचीत का सिलसिला आगे चलेगा। अभी दोनों जो फ्रीकैन हैं वो एक दूसरे को कहना चाहिए कि सियासी तौर पर दबाव में लाने के लिए मुख्तलिफ बयानात ऐसे देते हैं जिससे वो लगता है कि तनाव में एकदम से वो आसमान को छू लेगा, इतना ज्यादा वो बयानात उनके सख्त तरह के आ जाते हैं। लेकिन दोनों फ्रीक आगे बढ़ना चाहते हैं। पाकिस्तान मीडिएट करवा रहे हैं, बहुत अच्छे से दोनों से राब्ता कर रहे हैं, लेकिन दोनों की ख्वाहिश मौजूद है कि हमारा आपस में एग्रीमेंट हो जाए और पाकिस्तान उसमें बहुत एक ऑनेस्ट किस्म के मीडिएटर के तौर पर कोशिश कर रहा है कि इनके डिफरेंसेस जो है उनको नैरो डाउन किया जा सके। एक जो प्रॉब्लम पहले राउंड में नजर आई थी लास्ट फ्यू आवर्स के अंदर, जो गोल पोस्ट है वो चेंज नहीं होने चाहिए। जो अमेरिका का स्टेटेड ऑब्जेक्टिव है बड़ा क्लियरली डिफाइंड होना चाहिए और ईरान के साथ उसी तरह की रियलिस्टिक एजम्पशंस के साथ उनको जाना चाहिए। 40 रोज जितनी इन्होंने बमबारी करनी थी वो ईरान के ऊपर कर ली, उन्होंने जानी माली नुकसान सारा उठा लिया, जितना इंफ्रास्ट्रक्चर डिस्ट्रॉय होना था वो भी उठा लिया। तो ईरान अगर इनसे हफ्ता 10 दिन ही उसको धमकी देंगे कि हम दोबारा हमला करने लगे हैं, अगर तुम बात नहीं करोगे, ये बात नहीं मानोगे, तो आई थिंक ईरानियन साइड इज विलिंग कि वो इस प्रेशर को, इस तकलीफ को वो और सह लेंगे। लेकिन कुछ बेसिक जो प्रिंसिपल हैं, जो एक रियासत के बुनियादी हकूक हैं, वो तो कभी कोई बंदा गिव अप नहीं करता। तो विद इन द लिमिट्स जो एक सॉवरेन स्टेट के राइट्स हैं उसको सामने रखते हुए दोनों फ्रीकैन जो है इनको जल्दी में एग्रीमेंट करना चाहिए, क्योंकि स्पॉयलर्स इतने ज्यादा हैं। कोई इसराइल का एजेंडा आ जाएगा, कुछ और ड्रामा हो जाएगा जिससे इनके लिए मसाइल पैदा हो जाएंगे। तो बहुत बेहतर होगा कि कल जब ये बैठे तो मेज के ऊपर एक वेल डिफाइंड प्रोग्राम लेकर बैठे, एक दूसरे से ऐसी एक्सपेक्टेशन रखें जो रियलिस्टिक हो, ऐसी चीजें ना हो जो दूसरे को सरेंडर करने पे मजबूर करें। सिर्फ इस वक्त ट्रम्प की एक मजबूरी है कि ट्रम्प इज हाईली अनपॉपुलर, जितने वो नए अप्रूवल रेटिंग्स आ रही हैं उसमें वो बहुत नीचे जा चुके हैं, बाइडन से भी नीचे जा चुके हैं। तो उनको एक ऐसी विक्ट्री चाहिए जिसको वो अमरीकी अवाम को बेच सके। उस चक्कर में वो रोजाना एक नई कोई पक लगा देते हैं डील के अंदर, जिससे लगता है कि मिसाइल खराब हो जाएंगे। लेकिन अगर उनको डील करनी है, इससे निकलना है, तो तरीका वही यही होगा कि मुनासिब तरीके से रियलिस्टिक assumptions के साथ बैठे और वो चीजें एक्सपेक्ट करें दूसरे से जो दूसरा आसानी से आपको दे सकता है। और ईरान को भी यही चाहिए कि इस मौके से फायदा उठाते हुए अपनी जो लॉन्ग टर्म सैंक्शंस हैं, बहुत तबाही हो गई है इकोनॉमी की, इनकी लोगों की वहाँ हालत बहुत बुरी है, उससे छुटकारा हासिल करें और तरक्की के अमल की तरफ जाएं। तो दोनों के लिए विन विन सिचुएशन हो सकती है अगर दोनों बहुत रियलिस्टिक रहें, एक दूसरे से अनड्यू किस्म की एक्सपेक्टेशन ना रखें। मलिक साहब, आपने एक बात की स्पॉइलर की, हम सबको पता है कि इसराइल मेन स्पॉइलर है, फिर भारत जो है वो इसराइल को अपना फादर लैंड कहता है, तो जाहिर सी बात है वो कुछ ना कुछ प्रेशराइज या तो इंडिया इसराइल को करता होगा या इसराइल किसी तौर पे इंडिया की बात मानता होगा। तो जो अमेरिका ने शराइत रखी है उसमें इसराइल की रजामंदी आपको लगता है कि शामिल हो? क्योंकि डे वन से बात यही थी कि ये जंग अमेरिका की नहीं थी, सदर ट्रंप को मिसगाइड किया गया, उनको इंफॉर्मेशन गलत दी गई, तभी वो इस जंग में कूद पड़े। तो अब आपको लगता है ये जो शराइत अमेरिका ने रखी है उस पे इसराइल को भी शामिल किया गया होगा, ये उसका मौकिफ लिया गया होगा? कुछ चीजें तो वो है इसराइली फरमाइश वाली है ना, जैसे इब्तदाई दिनों में आजकल ट्रम्प जो है वो अपने बयानात के अंदर ईरानियन मिसाइल प्रोग्राम का जिक्र नहीं करते। पहले तो वो जो 15 उनके पॉइंट थे उसके अंदर ये भी था कि अपना पूरा मिसाइल प्रोग्राम ही तर्क कर देंगे, तो उससे तो बहुत बेहतर हो कि ईरान लड़के मार जाए बजाय मिसाइल प्रोग्राम छोड़ दे। ये खालिस इसराइली शर्त थी, क्योंकि ईरान के जो मिसाइल उड़ते हैं वो जाके उनके इसराइल के इलाकों में हिट करते हैं, तो उससे उनको बहुत तकलीफ पहुंचती है। तो ये जो ब्रेन है सारा इस एग्रेशन के पीछे, इस जारियत के पीछे, वो इसराइली ज़हन है, नेतन्याहू का ज़हन है। वो किसी मुसलमान मुल्क को तगड़ा इस इलाके में नहीं देखना चाहता, ये एक उसका माइंड सेट है, एक्सट्रीमिस्ट है, वो बिल्कुल मोदी की तरह का दूसरा एक्सट्रीमिस्ट है। लेकिन सारा ब्रेन पीछे एक ही बंदे का, उसका नाम नेतन्याहू है। वो अभी ईरान के पीछे है, ईरान से फारग होगा तो किसी और के पीछे लग जाएगा, इसलिए उसके आगे बंद बांधना जरूरी है। और न्यूक्लियर प्रोग्राम के ऊपर ईरान को कंप्रोमाइज करना चाहिए, क्योंकि मेरे ख्याल में मॉडर्न वर्ल्ड जो है वो कभी ये नहीं चाहेगा कि एक और रियासत जो है वो न्यूक्लियर हथियारों के साथ इस इलाके के अंदर। लेकिन ईरान को इस तरह के मामले पे मनाना मलिक साहब बड़ा मुश्किल नजर भी आ रहा है। अब सारा आलम साहब सीनियर एंकर पर्सन मुझे ज्वाइन कर चुके हैं, इसके अलावा हमारे नुमाइंदे खुसूसी हैं सुमेरा खान। जैसे भी हम बात कर रहे थे ना कि सख्त बयानात अमरीकी सदर भी दे रहे हैं, वो कह रहे हैं जी कि अगर बात नहीं मानेंगे, झुकेंगे नहीं तो वो होगा जो 47 साल में पहले कभी नहीं हुआ। और फिर ईरान भी दे रहा है, जैसे इस्माइल बकाई भी अब से जब कुछ देर पहले अहम प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे थे तो उन्होंने कहा कि हमें बिल्कुल एतमाद नहीं है कि अमरीका दोबारा से
اس طرح کی کوئی حرکت کرے گا یا نہیں. عملی مظاہرہ ہم نے تب دیکھا جب اس جہاز کو روکا گیا جو کہ چائنا کی طرف سے آ رہا تھا. تو یہ بھی ایک خلاف ورزی ہے اور یہ وہی ایک تصویر ہے کہ جب پہلے بھی ڈائیلاگ ہو رہے تھے فیب کے اینڈ میں اور اس ڈائیلاگ کے دوران ہی امریکہ نے ایران پر حملہ کر دیا تھا. تو گارنٹیئر اگر ایران مانگتا ہے اپنی شرائط میں تو آپ کو کیا لگتا ہے وہ گارنٹیئر ملک کون سا ہو سکتا ہے؟ دیکھیے کہ اگر ایران کا ٹرسٹ نہیں ہے امریکہ کے اوپر تو ایران اس معاملے میں حق بجانب ہے. امریکہ نے ماضی میں اس کے ساتھ کچھ ایسا معاملہ کیا نہیں ہے کہ اس کا ٹرسٹ ہو. ماضی کے اندر انہوں نے نیوکلیئر کے اوپر ایک ڈیل کی تھی آج سے کافی سال پہلے. اس ڈیل کو ٹرمپ صاحب نے آ کے اوباما نے ڈیل کی تو ٹرمپ نے آ کے اس کو توڑ دیا. پھر یہ ماضی کے اندر عمان میں باتیں کر رہے تھے جون کے مہینے میں تو ادھر بات چیت چل رہی تھی تو پھر ادھر آ کے انہوں نے اٹیک کر دیا. ابھی پھر یہی کام ہوا ہے ان کا اس دفعہ بھی. یہ اس دفعہ عمان میں ہو رہی تھی. اس وقت جون والا پروسیس بھی اسی طرح شروع ہوا تھا. اس دفعہ عمان میں ہو رہی تھی. 26 تاریخ کو ٹاکس ہوئی تھی جس میں یہ بھی طے پایا تھا کہ 3.67% کے اوپر جو اس کا یورینیم افزودگی کا پروگرام ہے اس کو روکا جائے گا. سول یوزز یا میڈیکل یوزز کے لیے رکھا جائے گا. ویپن پروگرام نہیں ہوگا. 26 فروری کو باتیں ہوئی تھی. 28 فروری کو انہوں نے اسرائیل اور امریکہ نے اٹیک کر دیا. تو ایران جب یہ کہتا ہے کہ ہمیں امریکہ پہ ٹرسٹ نہیں ہے تو وہ درست کہتا ہے. بالکل حق بجانب ہے. اب کانفیڈنس بلڈنگ میئر چاہیے دونوں کو. بیانات جتنے دینے ہیں وہ دیں. بات چیت سے پہلے اس طرح کے بیانات چلتے ہیں. وہ ایک کہتا ہے میں تجھے نہیں چھوڑوں گا, وہ بھی کہتا ہے میں تجھے نہیں چھوڑوں گا. لیکن جو ان کے ایکچوئل نیگوشیٹرز ہیں, کالیباف ہیں, عباس عراقی ہیں, آئی جی سی والے زیادہ ہارڈ لائن لے رہے ہیں. تو آئی جی سی کا اگر کوئی نمائندہ ہے وہ سارے بیٹھ کے جو ان کے لوگوں سے بات کر رہے ہوں گے, وٹ کاف سے, کوشنر سے یا جے ڈی وینس سے, ان کو ریئلسٹک رہنا چاہیے. باقی جو بیانات دیتے ہیں وہ میڈیا کنزمپشن کے لیے یا اپنے لوگوں کو تسلی کے لیے وہ ٹھیک ہے. اور ٹرمپ صاحب کو اپنا لب و لہجہ تھوڑا مہذب بنانا چاہیے. کبھی وہ گالی دے دیتے ہیں, کبھی کچھ کہہ دیتے ہیں کہ تہذیب ہی پوری مٹا دوں گا, وہ بھی غیر مناسب طریقہ کار ہے. اس وقت ایشو یہ ہے کہ نیوکلیئر کے اوپر امریکہ کو ہر صورت میں کچھ نہ کچھ ایران سے چاہیے. وہ پیچھے ہٹتا ہے اگر اس کے بغیر تو مکمل طور پر ایک شکست خوردہ امریکی صدر ہوگا جس کو وہ قبول ہی نہیں کرے گی اس کی عوام. تو وہ ایک نیوکلیئر کی وکٹری لے کے جانا چاہتا ہے, ٹرافی اس کی, جس کو اپنے عوام کو بتایا کہ میں نے ایران پہ حملہ اس لیے کیا تھا کہ میں نے اس کا نیوکلیئر پروگرام لے لیا. اب نیوکلیئر پروگرام میں اس کے پاس جو 450 کلو کے سٹاک فائلز ہیں وہ ایک بڑا ایشو ہے جس کے اوپر ابتدائی طور پر یہ تھا کہ آئی اے کے سیف گارڈ کے اندر کہیں نہ کہیں اس کی محفوظ جگہ بنا لی جائے گی جہاں اس کو محفوظ کر دیا جائے گا. ایران اپنا ویپن پروگرام ترک کر دے گا اور سول یوز اس کی اجازت ہوگی. یہ ابتدائی ماڈل تھا. پھر لیکن جب انہوں نے بات چیت تھوڑی سی ایڈوانس چلی, جب جے ڈی وینس ادھر اسلام آباد میں کالی باغ سے مذاکرات کر رہے تھے, تینوں نے آخر میں ایک نئی پک لگا دی کہ 20 سال کے لیے آپ کچھ بھی انرچ نہیں کریں گے, 0% انرچمنٹ پہ جائیں گے. تو وہ جو سول نیوکلیئر یوز والا کانسیپٹ تھا وہ بھی انہوں نے اس کو وہاں فوت ہو گیا اس مذاکراتی عمل کے نتیجے میں, جس پہ ایران پیچھے ہٹ گیا. انہوں نے کہا نہیں ہمیں قبول نہیں. تو یہی میں کہہ رہا ہوں کہ ان کو ایک دوسرے سے ریئلسٹک assumptions رکھنی چاہیے. ایران کو حق حاصل ہے, دنیا کے کسی ملک کو بھی حق حاصل ہے کہ وہ سول یوزز کے لیے نیوکلیئر کا استعمال کر سکتا ہے. تو ایران کو بھی اس کا وہ بنیادی حق دیں. جو اس کے اسٹاک فائلز کا ایشو ہے 450 کلو کا, اس کے لیے روس, چین اور پاکستان ان کو مل کے ایران کی مدد کرنی چاہیے کہ اس کو اچھے طریقے سے محفوظ بنایا جا سکے. وہ اس کو کسی صندوق میں بند کر کے امریکہ کو نہیں دیں گے, یہ نہیں ہوگا. یہ بہت پولیٹیکلی ان کے لیے ان پاپولر موو ہوگی. تو ٹرمپ کو اس چیز کو ایکسیپٹ کرنا چاہیے. اسی طریقے سے جو اس کے اوپر سینکشنز لگی ہوئی ہیں پوری دنیا جہان کی, وہ ختم کریں اور اس کو گارنٹی دیں کہ ہر 6 مہینے بعد ہمارے اوپر جو اسرائیل یا امریکہ حملہ کر رہا ہے وہ دوبارہ حملہ نہیں ہوگا. تو پھر یہ ایک مڈل گراؤنڈ آ جائے گی ان چیزوں کے ساتھ, آپ آگے بڑھ جائیں گے. تو اگر خالی دھمکیوں سے دیں گے تو انہوں نے جتنا جانی مالی نقصان ایران نے کرانا تھا تو کرا لیا, اٹک جائے گا. لیکن ایران کی ضرورت اس لیے ہے کہ 20-30 سالوں کی یہ جو سینکشن والا سیناریو ہے اس نے ایران کی اکانومی کی کمر توڑ دی ہے. وہ تو ان کے پاس تیل ہے جو چین کو زیادہ تر حصہ اس کا بیچتے ہیں, جس کی وجہ سے ان کا ابھی کام چل رہا ہے. اگر ان کے پاس تیل نہ ہوتا تو ان کے لیے بہت مشکلات ہو جاتی. تو ان کے لیے بھی اپرچونٹی ہے کہ اس مذاکراتی عمل سے اپنے اوپر ایک وہ جو انٹرنیشنل سینکشنز ہیں وہ ہٹائیں. دوسرا ان کے جو فروزن ایسٹس ہیں وہ بلینز آف ڈالر کے دنیا میں ان کے ایسٹس فریز ہوئے ہیں. امریکہ نے بھی کیے ہوئے ہیں, یورپین کنٹریز نے, عرب یو اے بھی ان کے ایسٹس فریز کر کے بیٹھا ہوا. تو وہ سارے ایسٹس اپنے ڈی فریز کرائیں تاکہ وہ ان کی اکانومی کی بحالی کا, ریکنسٹرکشن کا جو پروسیس ہے وہ آگے بڑھ سکے اور وہ دنیا کے ساتھ ٹریڈ کر سکیں. پاکستان ان کے ساتھ لیگلی ٹریڈ نہیں کر سکتا. آپ ان سے آئل اینڈ گیس پائپ لائن لے سکتے ہیں لیکن نہیں لے سکتے کیونکہ امریکہ نے اس کے اوپر ایک ایکٹ بنایا ہوا ہے, ایران لیبیا سینکشنز ایکٹ. تو اس طرح کی جو پابندیاں ہیں وہ ایران کو اس عمل کے اندر ہٹوا لینی چاہیے. تمام جو سینکشن کا یعنی دونوں ممالک جو ہیں وہ ایک ایک سیف ایگزٹ لے کے نکل سکتے ہیں اور یہ ایک اچھی چیز ہو جائے گی کہ امریکہ کو اس کی مرضی کے مطابق چیز ملے گی اور ایران کو اس کی مرضی کے مطابق چیز ملے گی اگر دونوں لینا چاہیں تو. سمیرا بھی ہمیں جوائن کیا. دیکھیے انہوں نے ایران کے اوپر جون میں بھی کیا اور اب بھی کیا. یہ کام شاید بہت سارے جو ماضی والے ثبوت تھے انہوں نے اتنی فریکوینسی کے ساتھ ایران کے اوپر اٹیک نہیں کیا, لیکن باقی
عرب علاقے کے اندر جو کچھ بدماشی ہوتی رہی ہے اس کے اندر امریکہ اسرائیل کا ساتھ دیتا رہا. غزہ میں 70-80 ہزار فلسطینیوں کی شہادت ہوئی ہے, تو امریکہ چپ کر کے بیٹھ کے وہ مزہ کرتا رہا, یورپ چپ کر کے بیٹھ کے مزہ کرتا رہا, وہاں کو انسانی حقوق کی خلاف ورزیاں نظر نہیں آئی ہیں. لبنان کے اندر ایک حصے کے اوپر قبضہ ہو چکا ہے, اسرائیل جب دل آتا ہے بمباری